السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج ہم انشاءاللہ بیت الخلاء یا واش روم سے باہر آنے کی دو مختصر سے دعائیں پڑھنا سیکھیں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بیت الخلاء سے نکلتے تو فرماتے، غفرانک غفرانک۔ اب ہم دوسری دعا کو لفظ بلفظ پڑھنا سیکھیں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت الخلاء سے باہر تشریف لاتے تو یہ دعا پڑھتے، اس کو لفظ بلفظ انشاءاللہ پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی أذهب الحمد لله الذي أذهب عني الأذى الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني